السلام علیکم. ایک مرتبہ پھر حاضر ہیں اپنی نئی کتاب کے ساتھ. یس, کرونا کا انجام. آج کل ساری دنیا میں اس نے تباہی مچائی ہوئی. ایک بہت ہی دلچسپ کہانی ہے بچوں کے لیے. بنیادی طور پہ یہ بچوں کو یہ بتانے کے لیے ہے کہ اگر خدا نخواستہ اس طرح کے حالات ہیں کرونا والے, تو آپ اپنے آپ کو کیسے محفوظ کر سکتے ہیں. تو آئیے میں آپ کو بتاؤں یہ کہانی ہے کہ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ چلڈرن پبلیکیشن کا معیار 300 گرام کا یہ آرٹ کارڈ ہے اور 115 گرام کا یہ میٹ فنش پیپر ہے, واسی شاندار. اور پہلے ہم نے اس میں بنیادی طور پہ تھوڑے سے معلومات دیے بچوں کو کہ آپ کو کیا کرنا چاہیے پیغام اور محفوظ کس طرح رہیں. یہ بیسیکلی انٹرنیشنل پبلشر ہے جس سے کاپی رائٹ کے تحت ہم نے یہ کتاب چھاپی ہے. یہ دیکھیے, یہ بیسیکلی کرونا اپنی سالگرہ منا رہے ہوتے ہیں, منا رہا ہوتا ہے, زیادہ بہتر ہے, اتنی عزت دینے کی ضرورت نہیں. برا وہ یہ بھی سالگرہ منا رہے ہوتے ہیں اور سالگرہ والے دن ان کو خیال آتا ہے کہ کیوں نہ انسانوں میں دوائی پھیلائی جائے وہاں جا کر, اور پھر وہ اپنے مشن پہ روانہ ہوتے ہیں. اور روانہ ہونے کے بعد جو ان کے ساتھ حالات ہوتے ہیں وہ ہم نے اس سے بیان کیے. کہانی کی صورت ہے, بیسیکلی فکشنلائز ہے. اور پھر چونکہ ان کو یہ پہلے سے کہہ دیا جاتا ہے کہ صاحب اگر آپ زمین پہ جائیں گے تو یقیناً آپ محفوظ نہیں رہیں گے, انسان اشرف المخلوقات ہے اور وہ آپ کے ساتھ کیا کرے گا, وہ پھر یہ سب اس کہانی میں ہم نے یہ بتایا ہے. انتہائی شاندار الیلسٹریٹڈ لائف آپ کے دل بہترین شاندار الیلسٹریشنز کے ساتھ میں آپ کو اس لیے دکھا رہا ہوں تاکہ اور آخری میں یہ واپس اپنی جگہ پہ پہنچتے ہیں. اور یہ ہم نے آخری میں اس کے سوالات جو بچوں سے پوچھے, ہم امید کرتے ہیں کہ آپ اس کے آرڈر ہم کو ضرور جلدی سے بھجوائیں گے. یہ بیسیکلی 300 روپیز وتھ ڈلیوری ہے, اور اگر آپ کسی بھی اور سیٹ کے ساتھ لینا چاہیں تو اس پہ پھر آپ کو یہ ڈی سی ڈلیوری چارجز نہیں دینے ہوں گے, صرف کتاب کی قیمت دینی ہوگی. بہت بہت شکریہ. ایک مرتبہ پھر دیکھا.